बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अबू हस्सान की तरफ से आप तमाम दोस्त अहबाब को तहे दिल से खुश आमदीद कहता हूँ और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम लोग अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत से होंगे। मुहतरम भाइयों और बहनों, अगर आप अभी फारिग नहीं हैं तो ये वीडियो अभी मत देखें, जब फुर्सत हो तब ही देखिएगा, क्योंकि आज इस वीडियो में जो कुछ बताया जाएगा वो कान से नहीं दिल के कानों से सुनने के लायक हैं। लिहाजा आप बिल्कुल फुर्सत के लम्हात में इस वीडियो को देखें ताकि इस वीडियो का हक अदा हो जाए। तो मुहतरम बहनों भाइयों, जैसे कि आप सब बखूबी जानते हैं कि माह शाबान का मुबारक महीना चल रहा है और इसमें एक ऐसी रात भी है जिसे शब बारात कहते हैं। इस खास रात के हवाले से एक खास अमल आपकी खिदमत में लेकर आया हूँ, लेकिन इस अमल से पहले शाबान के हवाले से चंद अहम बातें गोश गुजार करना चाहता हूँ, जिसे जानकर आपको अमल की अहमियत का भी अंदाज़ा हो जाएगा। माह शाबान एक बाबरकत महीना है। शाबान अरबी ज़बान के लफ्ज़ शाउब से बना है, जिसके माने फैलने के आते हैं, और चूंकि इस महीने में रमज़ानुल मुबारक के लिए खूब भलाई फैलती है, इसी वजह से इस महीने का नाम शाबान रखा गया है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि लोग इस मुबारक महीने की फजीलत से गाफिल हैं। इसी हवाले से एक हदीस आपके सामने रख दूं कि हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शाबान का महीना रजब और रमज़ान के दरमियान का महीना है। लोग इसकी फजीलत से गाफिल हैं, हालांकि इस महीने में बंदों के आमाल परवरदिगार आलम की जानिब से उठाए जाते हैं। लिहाजा मैं इस बात को पसंद करता हूँ कि मेरा अमल बारगाह इलाही में इस हाल में पेश हो कि मैं रोज़ेदार हूँ। तो ये इतना मुबारक महीना है, लेकिन इस महीने को हम आम महीनों की तरह गुजार देते हैं, बल्कि बच्चे तो दूर की बात, बड़े और समझदार लोग भी जानते बूझते इस महीने को ज़ाया कर देते हैं। इस महीने के सारे दिन ही बरकत से खाली नहीं हैं, लेकिन इस महीने की 15वीं रात, जिसे शबे बारात कहा जाता है, इस रात को खास कर अल्लाह की रहमत और बरकत का दरिया बहता है। लेकिन हाय अफसोस कि इस मुबारक रात में भी कुछ घरानों में तो नाऊज़ बिल्लाह बाकायदा पटाखों का एहतमाम होता है। खुदारा, अगर अब तक आप इन खुराफात का शिकार थे तो आज इस वीडियो के बाद ज़रूर तौबा कर लीजिएगा। बल्कि इस मुबारक रात की अहमियत को इस हदीस मुबारक से मज़ीद वाज़ेह करता चलूँ। हज़रत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब निस्फ़ शाबान की रात आ जाए तो तुम इस रात में क़याम किया करो और उसके दिन यानी 15वीं तारीख का रोज़ा रखा करो, इसलिए कि इस रात में अल्लाह ताला सूरज गुरूब होने से तुलूए फजर तक करीब के आसमान पर नुज़ूल फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि क्या है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला जिसकी मैं मग़फ़िरत करूं? क्या है कोई मुझसे रिज़्क़ का तालिब कि मैं उसको रिज़्क़ अता करूं? क्या है कोई किसी मुसीबत या बीमारी में मुब्तला कि मैं उसको आफियत अता करूं? क्या है कोई ऐसा? क्या है कोई ऐसा? अल्लाह ताला बराबर ये आवाज़ देते रहते हैं यहाँ तक कि सूरज तुलू हो जाता है। तो सुना आपने कि कितनी अजीम शान रात है कि जिसको आज तक हम गफलत से गुजारते चले आ रहे हैं। तो इस फजीलत वाली रात में एक ऐसा अमल आपके लिए लेकर आया हूँ जो आपकी परेशानियों को, तकालीफ को, आफात को हमेशा के लिए ज़ाइल करने का सबब बनेगा, क्योंकि
یہ وہ خاص مجرب عمل ہے جو ایک بہت بڑے عالم دین اور بزرگ مولانا درخواستی رحمۃ اللہ علیہ اکثر اپنے عقیدت مندوں کو دیا کرتے تھے، اور اس سے پہلے جو محدث تھے علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی اپنے عقیدت مندوں کو یہ عمل دیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کا سب سے محبوب نام تو اس کا اپنا ذاتی نام ہے، تو اگر کسی کا نام رکھا جائے تو عبداللہ یہ اگر رکھا جائے تو یہ سب سے زیادہ اللہ کو محبوب ہے۔ اس کے بعد جو سب سے محبوب نام جو اللہ تعالیٰ کو ہے وہ ہے عبد الرحمن۔ رحمان اللہ کی وہ صفت ہے کہ جب اللہ نے فرمایا کہ میں زمین و آسمان کو 6 دن میں نے بنایا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنا نام یہ رکھا کہ الرحمن علی العرش استوى، کہ رحمان عرش پر مستوی ہو گیا۔ اب اللہ قرآن پاک میں اپنے نام کو کئی جگہ رحمان فرماتے ہیں، جیسے سورہ فاتحہ میں ہو گئی، اسی طرح بسم اللہ میں ہو گئی۔ یہ رحمان اتنا تاثیر والا نام ہے کہ یہودی رحمان کے نام سے چڑ کھاتے تھے، وہ کہتے تھے کہ رحمان نہیں کہنا چاہیے اللہ کو۔ اس نام مبارک میں اتنی تاثیر ہے کہ جو اس نام کو پڑھے گا، دعا کرے گا، کوئی بھی مشکل پریشانی لے کر، آفت کو لے کر، کسی بھی مشکل کو لے کر، تو اللہ تعالیٰ ان تمام پریشانیوں سے اسے نجات دے دے گا۔ تو محترم خواتین و حضرات، شب برات جب آئے گی تو آپ نے مغرب کے بعد پٹاخوں میں نہیں، ان فضولیات چیزوں میں صرف نہیں کرنا اپنا وقت، آپ نے بچوں کو روکنا ہے۔ عورت، مرد، بچے، کوئی بھی ہو، وہ اپنی حاجت کو ذہن میں رکھیں۔ یہ اتنا مجرب عمل ہے کہ میں اتنا وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ نے شب برات میں اس کو کر لیا تو اللہ آپ کی وہ پریشانی دور کر دے گا۔ بلکہ اس حوالے سے ایک واقعہ بھی سناتا چلوں کہ ایک صاحب کا کوئی ویزا کا مسئلہ تھا، انہوں نے ویزا لگوانا تھا، تو انہوں نے جب یہ عمل کیا تو ان کو ملٹیپل ویزا لگوا کر دے دیا اللہ تعالیٰ نے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کے دماغ میں یہ چیز ڈال دی تھی، اور یہ عمل کئی بندوں کو بھی بتایا گیا، اللہ کے فضل سے پھنسے ہوئے لوگ نکل گئے۔ آپ بھی اگر کسی عدالت میں، تھانے میں، کسی مسئلے میں، کسی کچہری میں پھنس جائیں، کسی معاملات میں، جیسے کہ کسی کی شادی نہیں ہو رہی، نوکری نہیں لگ رہی، کاروبار نہیں چل رہا، چیزیں نہیں بک رہی ہیں، تو آپ یہ پڑھنا شروع کر دیں۔ شب برات میں مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، فجر سے پہلے پہلے کسی وقت بھی پڑھ لیں۔ وہ کیا ہے؟ یا رحمان اغثنی، یہ آپ نے 313 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اور پھر اپنے مقصد اور حاجت کے لیے دعا کر لینی ہے۔ اس کے بعد پھر جب کبھی کوئی مشکل پیش آئے تو آپ یہ پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ آپ کی وہ پریشانی دور ہو جائے گی، مراد آپ کی پوری ہو جائے گی۔ شب برات کے ساتھ اس کا بہت زیادہ تعلق ہے، کیونکہ استواء علی العرش اللہ تعالیٰ نے رحمان کے نام کے ساتھ کیا، اور اللہ تعالیٰ اس مبارک رات میں آسمان دنیا پر بھی آ جاتے ہیں۔ اللہ فیصلے منتقل فرماتا ہے، گویا سال کا بجٹ پاس ہوتا ہے، تو آپ نے پھر کس سے مدد مانگنی ہے؟ رحمان سے۔ یا رحمان اغثنی۔ تو جب آپ یہ عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کی زندگیوں میں سکون آ جائے گا۔ تو محترم ناظرین، شب برات کے حوالے سے یہ بہت زیادہ خاص عمل میں نے آپ سب کی خدمت میں رکھ دیا ہے۔ اب آپ لوگوں کا کام ہے اس سے فائدہ اٹھانا۔ آپ لوگ اس مبارک رات کو خدا را ضائع مت کیجیے گا، آپ سوئیے گا مت، بلکہ کچھ وقت نکال کر عبادت ضرور کیجیے گا، اللہ سے مانگ لیجیے گا۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کا یہ اٹھنا، آپ کا یہ جاگنا، آپ کا یہ عبادت کرنا، آپ کا یہ دعا مانگنا رائے گا نہیں جائے گا۔ تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ تمام لوگ اس عمل سے ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ تو اسی کے ساتھ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جو یہ عمل کرے اس مبارک رات میں، ان تمام لوگوں کی حاجات کو پورا فرمائے، ان تمام لوگوں کی پریشانی کو دور فرمائے، ان تمام لوگوں کی بیماریوں کو اللہ تبارک و تعالی اپنی خاص فضل و رحمت سے اور اس مبارک عمل کی برکت سے
شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔